ਰੋਟੀ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਾਲਕ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ, ਐਮਪੀਐਮ ਨਹੀਂ ਦੇਣ, ਇਹਦੇ ਪੂਰਾ ਮੁਲਕ ਲੁੱਟ ਕੇ ਖਾ ਗਏ, ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਸਾਡੇ ਆ ਕੇ ਪੁੱਜਣ, ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਂਕ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਣੇ, ਇਹ ਪਾਲਟੀ ਕੇ ਵਿੱਚ ਲਾ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡੇ ਪੈਸੇ ਤੇ ਐਨ ਕੁੰਮਾ ਦੇ ਖਤਰਾ ਤੋਂ ਉਹ ਤੇ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਵੀ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾ ਸਕਦਾ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਪੈਸੇ ਐਨ ਕੁੰਮਾ ਦੇ ਖਤਰਾ ਤੋਂ ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਬੇਬਹਾ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਦਾ ਪ੍ਰੇਮੀ ਫਰਮਾਨੇ ਗੱਛੜੀਆਂ ਬੰਦ ਗਈ, ਫਰਮਾਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਇਤਨਾ ਦਿੱਤਾ ਗੱਛੜੀਆਂ ਫੁੱਲ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਗੱਛੜੀਆਂ ਬੰਦ ਗਈ ਪਰ ਤੇਰਾ ਹੱਥ ਬੰਦ ਨਹੀਂ, ਭਰ ਗਏ ਦਿਲ ਹਮਾਰੇ ਨਾ ਭਰੀ ਦੇਨੇ ਸਹੀਅਤ ਤੇਰੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੇ ਲੌਂਗ ਮਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਨਸਲੇ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਠੰਡਾ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਦੇਨੇ ਕੋ ਮੂੰਹ ਚਾਹੀਏ, ਦੇਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਸੱਚਾ, ਸਾਡੇ ਮਿਹਮਾਨ ਖੁਦ ਰਸੂਲullah ਸਨ, ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਲਬੈਕ ਇਹਦਾ ਬਾਤ ਦਾ ਦਰਦ ਵੀ ਰਹਿਣਾ, ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਤੇ ਲਬੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲullah ਦਾ ਨਾਰਾ ਵੀ ਰਹਿਣਾ, ਇਹਦਾ ਦਰਦ ਵੀ ਰਹਿਣਾ, جہاد کی کہتے ماروں کا يا ايها النبي حرض المؤمنين على القتال فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد يا ايها النبي حرض المؤمنين على القتال ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيله ويقتلون ويقتلون الله قران کہتا ہے مارو انہیں اے میرے یا ایها النبی حرض المؤمنین اے میرے نبی مسلمانوں کو کافروں دیا گردن اتارن کی طرف ابھارو تیار کرو انہاں نوں الجہاد الجہاد حضور دا فرمان ہے مسلم شریف دی حدیث ہے حضور نے فرمایا جس مسلمان دے دل وچ کدی جہاد دی تڑپ نہ پیدا ہوئی کہ یا اللہ مینوں بھی موقع ملے میں تیری راہ جاواں کشمیر واسطے یا اللہ مینوں بھی موقع ملے فلسطین بھی جاواں تو مینوں موقع ملے بیت المقدس جاواں یا اللہ مینوں بھی موقع ملے میں تیری راہ لڑاں حضور فرمانے جے دل وچ کدی جہاد دی تڑپ نہ پیدا ہوئے منافق ہو کے مرے گا منافق ہو کے مرے گا پوری دنیا دیاں لٹ رہی ہیں ایک دھی نے سدیا سی ہندو ایتھے سندھ دے وچ تے 16 سال نو ماہ دا جوان عرب وچوں آ گیا 17 سالا جوان تلوار لے کے 16 سال نو ماہ ہو دی عمر 17 سال او آ گیا ایک بیٹی دی مدد واسطے اج عرب دی بیٹیاں دی عزت لوٹیاں جا رہے ہیں تے اجے ایتھے الے کتے ہیں چار دیواری دے اندر دو بھائیوں دے ہوندے کسے دی جرات نہیں ہوندی کہ آ کے کسی بہن بیٹی یا ماں دی آگے عزت دے ہاتھ پاوے لیکن اج اسلام دی چار دیواری دے اندر لکھاں کروڑاں ماں بہن دی عزت لوٹ گئی ہے لیکن مسلمان جوانیاں کیتے گئی ہے ساڈیاں بدماشیاں گلیاں تک رہ گئیاں اے بدماش ان گلیے چل انہاں دا بڑا ٹیک ہے اے تھے نمبردار انہاں دی دنیا ڈردی ہے میں کہو تہاڈیاں بدماشیاں تہاڈیاں پاوراں تہاڈے نمبرداریاں سب کو تہاڈی کدی کشمیر واسطے کم نہیں آئی آفیہ صدیقی دھی ہو کے 18 سال تو اسلام تے پہرہ دے رہی ہے دھی ہو کے بیٹی ہو کے اسلام تے پہرہ دے رہی ہے اج مرد ختم ہو گئے دھی ہی لے گئی سب پہرہ دے واسطے 18 سال تو امریکہ دی جیل ہے پئی ہے امریکہ نے انہوں کیا کہ آفیہ سے تینوں چھڑ دینے ہیں تینوں چھڑ دینے ہیں لیکن ایک شرط ساڈی ہے کہ جیل دے دروازے دے باہر اسی قرآن کھول کے رکھتے ہیں تو پیر رکھ کے ٹر جا لکھا سلام ساڈیاں دی عزت قربان ہے نہیں ہو سنے ہو یا اللہ تو ایک واری سانو موقع تے دے نا ایک واری لبیک نو موقع دے اسی امریکہ نو کن نہ دتا تے پھر کبھی رب موقع دے رہے سن ہاں اے دنیا دار کمینے دی کی حیثیت ہے اے بلے شیر تیر کدھر لومڑ دی او تہاڈا پیو امریکہ افغان نے نہیں روک سکا تسی لبے گیا رسول اللہ دا نعرہ روک لو گے جتنی مرضی کی کوشش کر لوے انشاءاللہ کچھ وقت کی خاموشی ہے پھر شور آئے گا ظالمو تمہارا صرف وقت ہے ہمارا دور آئے گا اور تسی کوشش کرنی ہے دن رات محنت کرنی ہے انشاءاللہ تحریک لبے گیا رسول اللہ دا کام کرنا ہے گلی گلی کوچے کوچے جا کے لوگوں کو پیغام دینا ہے بس بھائی ویسے بھی لبیک جو ہی آ سکتا ہے یہ تو سیدھا سوکتا دی اس طرح ہویا ہے کہ نیگیٹیو پوزیٹیو نو لگ جاوے پوزیٹیو نیگیٹیو نو خون لگ جاوے جو تو پوزیٹیو نیگیٹیو نو نہیں لگتا جڑا محمد عربی دے غلامی ہوتے اندر خون ہی نہیں وہ لبیک الگ کتے آئے گئے تو بلڈ میچ کرتے ہیں جنہا خون ساڑے نال میچ کرتے ہیں ساڑے نال ہے وہ کوئی دلوں ساڑے نال ہے کوئی ووٹ دے کے نال ہے کوئی سپورٹر کے جیوے ہیں وہ تو بلڈ
ساڈے بزرگوں نے لکھا ہے ہر چیز نے اپنی اصل کی طرف واپس لوٹنا ہے ہر چیز نے جڑے محمد عربی دے غلام ہیں اس غلامی کی طرف تے جڑے ہیں بلے والے ادھر شیر والے ادھر تیر والے ادھر قیامت والے دن تے صلاح الدین ایوبی بھی آئے گا اپنے لشکر نال آئے گا محمود غزنوی بھی آئے گا فرعون بھی آئے گا اودے منن والے بھی آئے گا نمرود بھی آئے گا اودے منن والے یزید بھی آئے گا اودے منن والے بھی آئے گا نال امام حسین بھی آئے گا آگ دے نال کھلوان والے بھی آئے گا سارے آئے گے 1400 تاریخ دے وچ جڑی دھمک لبے گیا رسول اللہ دے نعرے چاہیے نا دیو جی دھمک اج تک نہیں پیدا ہوئی ہے صحیح سب لیکن جڑی اس دھمک نال قیامت والے دن امیر المجاہدین بھی آن گے اسی بھی بابے دے پیچھے نچ نچ کے نعرے لا رہے ہون گے قیامت والے دن اسی بھی آواں گے لیکن اس دن اسی کہاں گے جڑے سیاسی سمجھتے نہ ہوتے اج نالا میں نعرہ تے اسی دے اس دن لاواں گے انشاءاللہ تے جے سال نو سارے سارے ویکھن گے نا تے صلاح الدین ایوبی بھی ساڈے نال آ جائے گا او گے اے نعرہ تے اسی بھی لا رہے ہیں پھر او بھی ساڈے نال ہوئے تے اج بھی داتا صاحب ساڈے نال ہیں حضور غوث اعظم بھی ساڈے نال ہیں انہاں دی نگاہ بھی ساڈے نال ہے بزرگاں دے دین دی نگاہاں بھی ساڈے نال ہیں الحمدللہ بس اسی محنت کرنی ہے دن رات کم کرنا ہے تحریک دا دین والا ہے دین کوئی نہیں روک سکتا میرے آقا و مولا دا خود فرمان ہے حضور نے فرمایا قیامت تو پہلے پوری دنیا کی اسلام آئے گا انشاءاللہ دوستو جب حضور نے فرما دیتا اسلام آئے گا کوئی روک سکتا ہے جب حضور فرما دیتا پھر امریکہ کی امریکہ دے یار بھی زور لا لیں پٹھے بھی ہو جائیں رسول اللہ دے دین نو کوئی بھی نہیں روک سکتا حضور نے فرمایا لئی لوہا کا نہاری ہا حضور نے فرمایا میرے دین دا دن بھی چمکتا ہے اور رات بھی دن کی طرح چمکتی ہوئی ہے اسی بھی رسول اللہ دے غلام بابا جی فرماندے سن نشبم نشب پرستم کہ حدیث خواب گویم چون غلام آفتابم از ہما آفتاب گویم نہ اسی کالیاں تے نہ اسی کالیاں گلاں کردے ہاں اسی چمکتے ہوئے محبوب دے غلام ہاں تے اسی گلاں بھی چمکیاں ہوئی کردے ہاں